ہمارے یوٹیوب چینل بوبی ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ہماری مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں۔ سرکار تو لئی کوئی نہیں، نہ کی فرشتے او سرکار تو لئی کوئی۔ پہلے ٹھیک چلتا پیا سونگ، سارے مہمان ساری تو دو منٹ کی حاضری ہے، اسی تو مہمانوں سننا ہے دو شیر، اس بعد اجازت۔ جند مکدی مکدی مک چلی، اج مکیا سونے دیا چٹھیاں جند مکدے مکدے مک چلی، آ مکدی گل یگنا دیوان دکی فیدا جے سونے نال نبھایا نہیں، جگنا نبھان دکی فیدا سونے نال نبھایا نہیں، جند مکدے مکدے مک چلی۔ جس ویلے قبر شہر نے کی لکھا، وچ قبر نکے راجد پوچھے قبر نکیرا جد پوچھے دس کیڑے
ਕਬਰ ਨਕੀਰਾ ਜਦ ਪੁੱਛੇ ਦੱਸ ਕਿਹੜੇ ਅਮਲ ਕਮਾਏ ਨੇ ਆਖਾਂ ਗਾਨਾਤਾ ਪੜਦਾ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਰ ਕਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਿੰਦ ਮੁੱਕਦੇ ਮੁੱਕਦੇ ਮੁੱਕ ਚੱਲੇ। ਹਮਾਰੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇਖਣੇ ਕਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਐਸੀ ਮਜ਼ੀਦ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਹਮਾਰੇ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਮਤ ਭੂਲੇਂ।